الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. دنیا افراد کا مجموعہ ہے، یعنی کئی بندے رل کے ایک خاندان، پھر قبیلہ، پھر قوم، پھر شک، پھر شہر، یہ مل کے بندے ہیں. کلا آدمی وہ کچھ بھی نہیں، تو جدو بندے دے نال اور بندے رل جان وہ دی قسم دے، وہ دی جنس دے، تو پھر وہ دے نال اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. اس واسطے اسلام نے اجتماعیت دے اوپر زیادہ زور دیتا ہے. اجتماعیت دا معنی کہ جڑا کام کرو اکٹھے ہو کے کرو، انفرادی طور پہ کام کرنا بھی اگرچہ نیک ہو سکتا ہے، لیکن جو فائدہ اجتماعی کام دے اندر ہے وہ فائدہ انفرادی کام دے اندر نہیں. مثلا عبادات، یہ شریعت دا بہت اہم حصہ نے عبادات. یہ اگر کلیا کلیا کریے تو شاید کوئی بندہ زیادہ بہتر طریقے نال پڑھ سکے. مثلا نماز، ایک آدمی اکیلا پڑھے تو ہو سکتا ہے زیادہ لمبی پڑھ لے، زیادہ خشوع و خضوع نال پڑھ لے، اچھی طرح پڑھ لے. جماعت کے اندر وہ خشوع اور خضوع اور توجہ اور درستگی نہ ہوئے ممکن ہے، لیکن اس کے باوجود شریعت نے نماز با جماعت کو ہی فرض کیتا، اکیلی نماز کو پسند نہیں کیتا. حالانکہ جب اکٹھی نماز پڑھی جاتی ہے وہ اندر کچھ جلدی بھی ہو سکتی ہے. ظاہر ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جدو تھوڑے جو بھی بندہ جماعت کی امامت کرائے وہ ہلکی جماعت کرائے. کیوں فرمایا؟ اور پیچھے کوئی بڈھے بندے ہوتے ہیں، کوئی بیمار ہوتے ہیں، کوئی بچے ہوتے ہیں، کوئی ضعیف ہوتے ہیں، عورتیں ہوں نے، وہ پچھلے لوگوں کو مجبوریاں لاحق ہو سکتی ہیں. لہذا جدو یہ جماعت کراؤ تو ہلکی جماعت کراؤ، تو اکیلے جتنی مرضی لمبی بندہ پڑھ لے نماز، تو جماعت کے نال ظاہر ہے نماز زیادہ لمبی نہیں ہوئے گی. ممکن ہے ایک آدمی سورہ فاتحہ تو بعد کوئی سورت پڑھتا پیا ہے، اجے راہ وچ ہی پہنچے کہ امام نے اللہ اکبر کہہ دی سی، تو ظاہر ہے انہوں سورت چھوڑ دینی پے گی اور اللہ اکبر کہیں کہ امام دے نال مل جائے گا. کوئی آدمی کوئی دعا پڑھتا پیا ہے، دن چنی امام نے اللہ اکبر کہہ دیتی، انہوں اپنی دعا رستے بھی چھوڑ کے اللہ اکبر کہنی ہوئے گی. اگر امام نے سلام پھیر دیتا ہے تو نال سلام پھیر دینا ہوئے گا. یہ اگرچہ کمی ہو سکتی ہے اکٹھی نماز کے اندر، زیادہ خشوع خضوع نہ ہوئے، نماز زیادہ لمبی اور سکوندار نہ پڑھی جائے، لیکن اس کے باوجود شریعت نے نماز با جماعت فرض کیتا ہے سارے واسطے. کلے بندے کی نماز کو بہت فرض سمجھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلے بندے کا نماز پڑھ لینا یہ وہ 25 درجے افضل ہے مسجد کے اندر آ کے نماز پڑھنا. 25 درجے افضل ہے مسجد کے اندر آ کے نماز پڑھنا.